بیاکھ شخص اسی بانڈی پورہ پہ آمت بیس بہت دہراوا اکہ لٹہ قشر قوم کی زندہ دل قوم جناب پن اسم شریف ورنو مے ناؤ فاروق احمد فاروق صاحب کت پہ وچو تھی یہ رلیف گانا ٹرکی خطرہ جناب وچ رات فیس بکس پہ وچ اس گو برداشت مے گو برداشت کی کیونکہ میرے بھی چھوٹے چھوٹے بچے ہیں تو اس بس یسان وشرس قومس یہ اللہ تعالیٰ سن آزمائش پور دنیا حقیقت کہ اللہ تعالیٰ تر پور دنیا مسلمان یا کیا ہندو سری آزمائش مز کہ کس یہ ونکس مصیبت مصیبت کی گٹی مز بکار یل ونکس بکار ہم تیل کت زندگی ہند ناو اک سن مدد کرشر قومس پہ آسنس پہ فخر ہنڈریڈ کیا ہنڈریڈ ٹین پرسنٹ فرق فخر کہ یت زندہ دل یت ونکن کس وقت مز برن آئے اور ضمیر ساڑھے ستھ ساڑھے ست گھر درام دور دور پہ لوک یور اچھا قومس پہ فخر سوچنے نبر چمن وانین تو پہل اخ اناؤنسمنٹ کر سامان کوتا ووت یہ سوچنے نبر یہ باقی مزید ونان یت ادارس تہ پہ سپورٹ کرن ہمیشہ یہ ادارہ ہمیشہ بروٹ یا چاہے سہ ماس میرج آ سمپل نکاح آس چاہے ماہ رمضانس مز کا آفت آن وی دی ہیلپنگ ہینڈ فاؤنڈیشن وی دی عمر وانی صاحب ہمیشہ آسان ام سن کارکن یہ والنٹیئرس رات دہان تر برعکس سون نوجوان کی تم بٹکی مت پکو بروٹ یہ خدمت خلق اللہ کرو باقی بیس بہت دہراوا اکہ لٹہ قشر آسنس پہ فخر کشمیری قومس پہ فخر قشرس قومس مجھے سون سکھ کمنٹی ہند بو ہند کمنٹی ہند بوشرس قومس پہ فخر ویڈیو کرو زیادہ سے زیادہ شیئر بیو یہ یت مز تعاون کور تم کر اللہ تعالیٰ اخرتس مز تعاون اللہ تعالیٰ کرن تم اجر دین تم امک بیم تات مز گزرے یمن تات مز موت سدے ٹرکی یا سیریا مز تم کرن اللہ تعالیٰ جنت الفردوس عطا بی دین تم گرکن صبر و جمیل ویڈیو کرو زیادہ سے زیادہ شیئر بیو یت ادارس اس اپریشیٹ یت عمر وانی ادارس کرو اپریشیٹس دیو مے تمس کیمرہ مینس اجازت السلام علیکم ورحمۃ اللہ